أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. ونبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. متفق عليه. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں اولاد کی اجتماعی و معاشرتی تربیت کے سلسلے میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی تھیں. آخری جو نقطہ میں نے بتایا تھا کہ بچوں کو بڑوں کا ادب و احترام سکھانا چاہیے، اس کے علاوہ اہل علم نے اجتماعی تربیت کے سلسلے میں اس بات کا بھی ذکر کیا ہے بچوں کو صلہ رحمی کی تربیت دینا چاہیے. ابھی جو حدیث شروع میں نے پڑھی، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اللہ پر آخرت پر ایمان رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ اب صلہ رحمی کریں، یعنی رشتہ داری ٹوٹنے سے جو ہے بچائیں. صلہ رحمی کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں بہت ساری تعلیمات آپ نے دی ہیں، اور صلہ رحمی کے تعلق سے جو صلہ رحمی کرتے ہیں ان کے لیے خوشخبری سنائی ہے، وہیں پر جو خطا رحمی کرتے ہیں، رشتہ داری کو توڑتے ہیں، ان کے سلسلے میں وعید بھی کافی وعیدیں آئی ہیں. اللہ تعالیٰ نے جب رحم کو پیدا کیا، صلہ رحمی کو اللہ نے پیدا کیا، تو اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس نے عرش کے پائے کو پکڑ کر التجا کی، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کیا تمہیں یہ بات پسند نہیں ہے؟ من وصلہ کی وصلہ اللہ کے الفاظ آئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو تجھ سے جوڑے گا، تجھ کو جوڑے گا، میں اسے اپنے آپ کو جوڑوں گا، اور جو تجھ کو کاٹے گا میں اسے اپنے آپ سے جو ہے کاٹ دوں گا. یہ وعید جو ہے، یہ خوشخبری بھی اللہ نے دی کہ جو صلہ رحمی کرے گا، رشتوں کو نعتوں کو تو جوڑے گا، اللہ تعالیٰ اپنے آپ سے جو ہے اس بندے کو جوڑے گا، یہ خوشخبری ہیں. اور وعید بھی اللہ نے سنائی جو صلہ رحمی کو کاٹ دے گا، اللہ تعالیٰ بھی جو ہے اس کو اپنے سے جدا کر دے گا. اور ایک روایت میں یہ الفاظ بھی ہیں لا يدخل الجنة خاطع، کہ رشتہ داری کو توڑنے والا جنت میں نہیں جائے گا، یعنی جو حلال سمجھتا ہے وہ تو جنت میں نہیں جائے گا، اور جو سمجھتا ہے کہ یہ کام صحیح نہیں ہے پھر بھی کرتا ہے، گنہگار ہیں، اس کو جو ہے سزا ملے گی. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے رشتہ داروں کے ساتھ جو ہے صلہ رحمی کا معاملہ کریں، رشتہ داری کو جوڑنے کی کوشش کریں، اور ان کے ساتھ جو بھی عام حسن سلوک ہیں ان کی ضرورتوں کو پورا کرنا ہے. یہ تمام باتیں جو ہے خود ہم عمل کرتے ہوئے اپنے بچوں کو بھی جو ہے اس کی عادت ڈالیں بچپن سے. اسی طرح بچوں میں جو ہے مہمان نوازی کا شوق پیدا کرنا، اجتماعی تربیت میں یہ بھی داخل ہے کہ جو بھی مہمان گھر پر آئیں، چاہے ہمارے رشتہ دار ہوں، دوست و احباب ہوں، یا عام کوئی بھی مسافر ہوں، یا ہمارے رشتہ داروں کے رشتہ دار، ان کی ضیافت کرنا چاہیے. مہمان نوازی یہ بہت بڑا جو ہے عظیم عمل ہے، یہ انبیاء کرام کی سنت ہے. ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ذکر کیا ہے، اور علماء نے اس بات کا ذکر کیا کہ ابراہیم علیہ السلام یہ پہلے انسان تھے جنہوں نے جو ہے مہمان نوازی کی ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہیں مہمان کے تعلق سے بہت ساری باتیں اپنی احادیث میں بیان کی ہیں. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عمر بن عاص کو نصیحت کرتے ہوئے کہا تھا وَإِنَّ لِزَوْرِكَ عَلَيْكَ حَقٌّ، کہا تھا کہ تمہارے مہمان کا بھی تم پر جو ہے حق ہے، اس کا حق ادا کرو. جہاں آپ نے ان کو یہ بتایا کہ تمہارے اپنے جسم کا حق ہے، تمہاری بیوی کا تم پر حق ہے، اللہ کا حق ہے، وہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ تمہارے مہمان کا تم پر حق بنتا ہے کہ تم ان کا حق ادا کرو، اور آخر میں آپ نے اشارہ کیا کہ ہر ایک کا حق ہے، اس کا حق دیا کرو. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری اور صحیح مسلم ہی کی روایت، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ،
کہ جو اللہ پر اور آخرت پر یقین رکھتا ہے، ایمان رکھتا ہے، اس کو چاہیے کہ وہ مہمان نوازی کریں، مہمان کی جو ہے عزت و تکریم کریں۔ تو بچوں کو جو ہے بچپن ہی سے مہمان نوازی کا شوق جو ہے دلانا چاہیے، ان کے اندر پیدا کرنے کی پوری کوشش ہمیں کرنی چاہیے۔ اسی طرح اجتماعی اور معاشرتی تربیت سے متعلق پڑوسیوں کے حقوق سے آگاہ کرنا، بچوں کو پڑوسیوں کے حقوق سے جو ہے آگاہ کیا جائے اور ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرنا چاہیے۔ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما زال جبریل یوصینی بالجار حتی ظننت انہ سیورثہ۔ صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پڑوسی کے تعلق سے اس کے حق کے سلسلے میں اس قدر شدت سے جو ہے جبرائیل علیہ السلام نے مجھے وصیت کی، حتیٰ کہ میں نے گمان کر لیا کہ ان قریب اسے جو ہے میرا وارث بنا دیں گے۔ اتنی وصیت کی گئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خدشہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس کو وراثت میں جو ہے حصہ دار بنائیں گے، اتنے حقوق جو ہے اس کے بیان کیے گئے۔ اسی طرح ایک اور روایت جو صحیح مسلم کی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص جنت میں داخل نہیں ہو سکتا جس کا پڑوسی اس کے جو ہے تکالیف سے، اس کے شر سے جو ہے محفوظ نہ ہو۔ ایک اور روایت میں صحیح مسلم ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، تین مرتبہ آپ نے کہا کہ اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے۔ پھر آپ نے کہا کہ جو من لم یأمن جاره بوائقہ، کہ جس کا پڑوسی جو ہے اس کی تکالیف سے، اس کے شر سے، اس کی پریشانیوں سے جو ہے تکلیف، ان کی اس کی تکالیف سے جو ہے محفوظ نہ رہیں۔ تو یہاں تک جو ہے پڑوسی کے حق میں بھی جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی باتیں جو ہے بتائی ہیں۔ اور اس عورت کے سلسلے میں اس کے بارے میں یہ کہا گیا کہ وہ صوم صلات کی پابند ہے، نماز کی پابند ہے، روزوں کی پابند ہے، لیکن وہ پڑوسیوں کے ساتھ جو ہے حسن سلوک سے پیش نہیں آتی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ جہنم میں جائے گی۔ تو بہرحال کافی جو ہیں اس سلسلے میں ارشادات اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سارے اقوال مروی ہیں جو اس بات پہ دلالت کرتے ہیں کہ پڑوسیوں کے بہت زیادہ جو ہیں حقوق بنتے ہیں۔ ہم یہ کوشش کریں بچوں کو جو ہیں بچپن ہی سے ہر ایک کا حق ادا کرنے، ہر ایک کے ساتھ حسن سلوک کرنے پر جو ہے ان کو آمادہ کیا جائے، ان کے اندر جو ہے یہ شوق و جذبہ پیدا کیا جائے۔ اسی طرح بچوں کو جو ہیں بیماروں کی عیادت کی ترغیب دینا چاہیے، کوئی بھی بیمار ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مسلمان کے حقوق بتائے، حق المسلم علی المسلم ست، کسی روایت میں خمس کا لفظ آیا ہے، کسی میں چھ حقوق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کیے، اس میں عیادت المریض کا لفظ آیا۔ براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اسی طرح ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو روایت مروی ہیں صحیح بخاری میں ہیں، اس میں عیادت المریض کے الفاظ بھی آئے ہیں، مریض کی عیادت کرنا۔ اسی طرح ایک دوسری روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب کوئی مسلمان کسی مسلمان کی عیادت کے لیے جاتا ہے تو واپسی تک جو ہے وہ جنت کے باغیچوں میں ہوتا ہے، باغیچوں میں جو ہے رہتا ہے۔ یہ صحیح مسلم کی روایت ہے۔ اسی طرح امام بخاری نے اس روایت کو ادب المفرد میں جو ہے ذکر کیا ہے۔ ایک دوسری روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یہ روایت جو ہے سنن ترمذی کی صحیح ہے، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو صحیح قرار دیا ہے، اس میں الفاظ آئے، اگر کوئی صبح کو عیادت کے لیے جاتا ہے تو شام تک جو ہے 70,000 فرشتے اس کی مغفرت کی دعا کرتے رہتے ہیں، اسی طرح اگر کوئی شام میں جاتا ہے صبح تک جو ہے 70,000 فرشتے اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے ہیں اور اس کے لیے جنت میں ایک باغ لگ جاتا ہے۔ تو یہ کافی فضائل ہیں اس کے، دعا ہے رب العالمین سے، اور کچھ باتیں رہ گئیں انشاءاللہ اگلے درس میں بیان کی جائیں گی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی اس کو سمجھتے ہوئے عمل کرتے ہوئے اپنے بچوں کی تربیت جو ہے انہی امور پر کرنے کی صحیح توفیق عطا فرمائیں۔ آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔